15 फरवरी 1952 सुबह 6 बजे ट्रक ड्राइवर फजल रहमान अपनी गाड़ी रोककर हैरत से ज़मीन को घूर रहा था। कल तक जहां 175 लोगों की बस्ती थी, आज वहां कुछ भी नहीं था। न घर, न लोग, न लकड़ी का कोई टुकड़ा। बस एक बात जो उसकी समझ में नहीं आ रही थी, ज़मीन इतनी सीधी थी जैसे कभी कोई गांव था ही नहीं। और ये सिर्फ शुरुआत थी, क्योंकि जब पुलिस ने ज़मीन खोदी तो उन्हें कुछ ऐसा मिला जो इस कहानी को और भी खतरनाक बना देता है। सवात और दीर के दरमियान पहाड़ों में छुपी एक छोटी सी बस्ती, ख्वारा काला। 43 घर, 175 लोग। कोई फेमस जगह नहीं, बस सिंपल लोग अपनी दुनिया में मस्त। लेकिन एक बात थी जो अजीब थी, ये लोग बाहर वालों से ज़्यादा मिलते जुलते नहीं थे। कोई बुरा नहीं कहता था इनके बारे में, बस लोग महसूस करते थे कि ये अपनी दुनिया में रहना पसंद करते हैं। कुछ बुजुर्गों का कहना था कि ख्वारा काला वाले किसी पुरानी रस्म को मानते थे। क्या रस्म, किसी को पता नहीं। 14 फरवरी की शाम सब कुछ नॉर्मल था। घरों से धुआं उठता, बच्चे खेलते, आदमी काम से लौट रहे थे। रात को 9 बजे तक सब अपने घरों में थे। और फिर सुबह 6 बजे जब फजल रहमान अपनी ट्रक लेकर उस रास्ते से गुजरा तो उसके सामने सिर्फ खाली ज़मीन थी। वो सीधा पुलिस के पास भागा, और जब पुलिस आई तो उन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। ऑफिसर्स ने टेप से एरिया मेजर किया, मैप्स निकाले, रिकॉर्ड्स चेक किए। सब में गांव था, लेकिन ग्राउंड पे कुछ भी नहीं। असली शौक तो तब लगा जब उन्होंने ज़मीन को घूर के देखा। बिल्कुल फ्लैट, स्मूथ, सीधी, जैसे किसी ने पॉलिश कर दी हो। ना पैरों के निशान, ना कोई घसीटने के निशान, ना किसी बड़ी चीज़ के गिरने का असर। एक ऑफिसर ने अपने हाथ से मिट्टी को छुआ और बोला, ये ज़मीन महसूस हो रही है जैसे सालों पुरानी हो। अगले 3 दिन में इन्वेस्टिगेशन टीम आई। सर्वेयर्स, लोकल एल्डर्स, सबने एक ही बात कंफर्म की, यहाँ गांव था। लेकिन एक बात जिसने सबको परेशान कर दिया, 175 लोग एक साथ कहीं भागे तो निशान रहते हैं, कदमों के निशान, टूटी हुई चीज़ें, कुछ तो होता है। यहाँ बिल्कुल खामोशी थी, जैसे वो लोग हवा बनकर उड़ गए हों या ज़मीन ने उन्हें निगल लिया हो। और फिर एक और सवाल जो सबसे ज़्यादा खौफनाक था, घर कहाँ गए? 43 घर डिमोलिश करना बड़े इक्विपमेंट चाहिए, लोग चाहिए, आवाज़ें होती हैं, कोई ना कोई तो देखता ना। लेकिन करीब के 4 गांवों में किसी ने कुछ भी नहीं सुना। ना ब्लास्ट, ना मशीनरी, ना ही कोई चीखें, बस खामोशी। और जब ऑफिशियल्स ने मिट्टी का सैंपल टेस्ट किया तो रिपोर्ट ने एक नई दीवार खड़ी कर दी। पहला क्लू, मिट्टी का टेम्परेचर। नॉर्मल ज़मीन का टेम्परेचर ऊपर गर्म और नीचे ठंडा होता है, लेकिन यहाँ उल्टा था। नीचे की लेयर ज़्यादा वार्म थी, ज़्यादा गर्म थी, जैसे कुछ अंदर से गर्म हो रहा हो। दूसरा क्लू, मैग्नेटिक एनोमली। जब कंपास उस एरिया में लाया गया तो नीडल सीधी नहीं रही, वो घूमती रही। जियोलॉजिस्ट कंफ्यूज थे, ये पैटर्न नेचुरल नहीं था। लेकिन सबसे ज़्यादा परेशान करने वाली बात, टाइम का कैलकुलेशन। एक जूनियर ऑफिसर ने कहा कि अगर 43 घर तोड़ने हैं मैनुअली बिना किसी इक्विपमेंट के तो कम से कम 200 लोग चाहिए और 72 घंटे का वक्त। लेकिन ये सब हुआ था सिर्फ 9 घंटों में, और वो भी बिना किसी आवाज़ के, जो कि इम्पॉसिबल है। एक बूढ़े आदमी ने बताया कि उसने 14 फरवरी की रात तकरीबन 11 बजे उस तरफ दिखा था। वहाँ सब कुछ नॉर्मल था, रोशनियाँ भी थीं, घर भी थे। लेकिन फिर उसने कुछ ऐसा कहा जो सबकी रगों में खौफ दौड़ा गया। मुझे ऐसा लगा जैसे आवाज़ें आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही थीं, जैसे वॉल्यूम डाउन हो रहा हो। मतलब गांव फेड आउट हो रहा था। और एक और विटनेस जो सुबह 3 बजे के करीब जागा था, उसने कहा कि उसने एक अजीब सी रोशनी देखी थी, चमकती हुई। लेकिन जब वो देखने गया तो कुछ नहीं था, बस ठंडी हवा और खामोशी। और फिर इन्वेस्टिगेशन के 6ठे दिन
ایک اور چیز ملی جو اس کہانی کو ٹویسٹ دے گئی۔ انویسٹیگیشن ٹیم نے زمین کو تھوڑا کھودا اور نیچے سے ایک پرانا کوائن نکلا، سکہ، برٹش ایرا کا، کاپر، 1890s کا۔ لیکن یہ کوائن نیچے کی گہری لیئر میں نہیں ملا، یہ اوپر کی مٹی میں ہی موجود تھا، مطلب خوارا کالا کے غائب ہونے کے بعد والی لیئر میں۔ اور یہ سائنٹیفکلی بالکل غلط تھا، پرانی چیز ہمیشہ نیچے ہوتی ہے، اوپر نہیں۔ جب اور کھدائی ہوئی تو 3 اور کوائنز ملے، سب کے سب پرانے، 1880s اور 1890s کے دور کے۔ ایک ہسٹورین نے لوکل ارچیوز چیک کی ہے اور اسے ایک ریکارڈ ملا۔ 1898 میں اسی جگہ پر ایک اور بستی تھی، نام تھا تورکالا، 32 گھر، تقریباً 120 لوگ، اور وہ بستی بھی ایک رات میں غائب ہو گئی تھی۔ مطلب خوارا کالا پہلی بار نہیں ہوا تھا، یہ زمین پہلے بھی کھا چکی تھی۔ اب ایک نیا پیٹرن سمجھ آ رہا تھا۔ تورکالا 1898 میں غائب، خوارا کالا 1952 میں غائب، بیچ میں 54 سالوں کا گیپ، اور اگر یہ پیٹرن کنٹینیو ہوا تو اگلی بار 2006۔ لیکن سب سے زیادہ خوفناک بات یہ تھی کہ اگر آپ 1898 سے پیچھے جاؤ پرانے ریکارڈز میں تو اور بھی گاؤں کے نام ملتے ہیں، 1844، 1790، 1736، سب کے سب اسی جگہ پہ، اور سب کے سب ایک ہی طرح غائب ہوئے۔ یہ جگہ ہر کچھ سال بعد اپنا قرض مانگ لیتی ہے۔ تو اب سوال یہ تھا کہ ہوا کیا؟ تھیوری نمبر 1، سنک ہول۔ کچھ سائنٹسٹ نے کہا کہ شاید انڈر گراؤنڈ کیو ان ہو گئی، زمین اندر دھس گئی۔ لیکن سنک ہولز کے کریٹرز ہوتے ہیں، ڈپریشن ہوتی ہے، یہاں زمین بالکل سموتھ تھی، لیول تھی، بالکل فلیٹ، اور اگر سنک ہول ہوتا تو باڈیز مل جاتی، کچھ تو ملتا، یہاں سب کچھ کلین تھا۔ تھیوری نمبر 2، ماس مائگریشن، پلانڈ۔ شاید لوگوں نے مل کر ڈیسائیڈ کیا کہ چھوڑ کر چلے جائیں گے رات کو چپ چاپ، لیکن سوال وہی، گھر کیسے توڑ دیے، ٹولز کہاں سے آئے، اور وہ کوائنز کا کیا؟ اور سب سے بڑی بات، مقصد کیا تھا؟ خوارا کالا کے لوگ غریب تھے لیکن خوش تھے، کوئی ایکسٹرنل تھریٹ نہیں تھا، کوئی ریزن نہیں تھا چھوڑنے کا۔ تھیوری نمبر 3، گورنمنٹ کور اپ۔ کانسپریسی تھیورسٹ کہتے ہیں کہ شاید گورنمنٹ نے کوئی سیکرٹ آپریشن کیا، کیمیکل ٹیسٹنگ، بایو ویپن، کچھ ایسا جو چھپانا ضروری تھا۔ لیکن 1952 میں گورنمنٹ اتنی آرگنائزڈ نہیں تھی۔ اور تورکالا کا کیا؟ 1898 میں برٹش تھے، کیا انہوں نے بھی کور اپ کیا؟ پیٹرن زیادہ پرانا ہے۔ تھیوری نمبر 4، نیچرل انوملی۔ سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ دنیا میں کچھ جگہ ایسی ہوتی ہیں جہاں میگنیٹک فیلڈز، سب سرفیس ہیٹ اور ایٹماسفیرک پریشر مل کر ایک ایسی سچویشن کریٹ کر دیتے ہیں جہاں ساؤنڈ ٹریول نہیں کرتا، میٹل ڈیٹیکٹ نہیں ہوتا، اور ویوز ڈسٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ خوارا کالا شاید ایک ایسی ہی جگہ تھی، ایک بلائنڈ اسپاٹ آف نیچر، ایسی جگہ جہاں انسان اور ان کا سب کچھ ٹریس لوز کر دیتا ہے۔ لیکن یہ صرف ایک تھیوری ہے، اس کا پروف 0۔ انویسٹیگیشن کا 7واں دن، ٹیم نے زمین کے نیچے ایک اور لیئر ٹیسٹ کی۔ ایک سینئر آفیسر نے صرف اتنا کہا کہ اس جگہ پہ کچھ ایسا ہوتا ہے جو سائنس ابھی سمجھ نہیں پائی۔ اس رات ٹیم کے 2 ممبرز نے ایک اور عجیب بات نوٹ کی۔ رات کے 3 بجے ہوا ایک دم رک گئی، بالکل خاموشی، اور دور کہیں بالکل ہلکی وائبریشن محسوس ہوئی۔ ارتھ کویک نہیں، بلاسٹ نہیں، بس ایک وائبریشن، جیسے زمین نیچے سے ہل رہی ہو۔ اس کے بعد پہاڑوں میں ایک ہلکی سی روشنی چمکی۔ یہ روشنی، یہ وائبریشن، یہ سوئل ڈسپلیسمنٹ، یہ سب اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ خوارا کالا ایک ایسی جگہ پر تھا جہاں نیچر کا سسٹم تھوڑا الگ ہے۔ یہ سائنس کا ڈارک کارنر ہے جسے ابھی کوئی سمجھ نہیں پایا، اور شاید گاؤں کے غائب ہونے کی وجہ بھی یہی۔ تو خوارا کالا کا راز کیا تھا؟ شاید یہ سب کچھ انسانی سمجھ سے باہر ایک نیچرل فینومینا تھا، یا شاید کسی کی پلاننگ، کسی کا ہڈن آپریشن، یا یہ بھی ممکن ہے کہ یہ لوگ کہیں اور شفٹ ہو گئے ہوں بنا کسی کو بتائے۔ لیکن ایک بات تو کلیئر ہے، خوارا کالا کی کہانی ابھی ادھوری ہے۔ آپ کیا سوچتے ہیں؟ کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ میں ہوں آپ کی نریٹر، اور یہ تھی ایک ایسی کہانی
جس کا ابھی کوئی اینڈ نہیں۔